اسلام کے خلاف بہت زیادہ بھونکتا تھا. کب بولے ہیں وہ؟ کیا کرتا تھا؟ روز بولے. کیا کرتا تھا؟ کیسے مارا؟ اسلام کے خلاف بولتے تھے. کیسے مارا ہے آپ نے؟ چھری کے ساتھ. کہاں؟ کلاس میں؟ نام کیا ہے آپ کا؟ خطیب حسین. کون سی کلاس میں پڑھتے ہو؟ پانچ سیمسٹر میں. کیا نام ہے؟ ان کی ڈیتھ ہو گیا پتا ہے آپ کو؟ اچھی بات. کیا بولتا تھا وہ؟ روز بولتا. کیا بولتا تھا؟ بہت زیادہ تو نہیں کرتا. آپ نے اساتذہ کو بتاتے یہاں ادارے موجود ہیں، قانون موجود ہے ملک میں. قانون کون سا ہے؟ قانون تو گستاخوں کو رہا کرتا ہے. قانون کون پوچھتا ہے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ خطیب حسین. مطمئن ہے آپ جو کام کیا؟ آپ کے ٹیچر کی ڈیتھ ہو گئی؟ بالکل مطمئن. اللہ کا شکر ہے.